رنگ دې رخصه نوز به ملاو شوی چې تبلیغیان غریبانانو باندې رہی خیر ستا سفارش او ستا قرب بادشاہان اغم د نفسانیت او بشریت نړتک د دین پکې رتای نشتا اوس متلوی او تاب ورتوی کده تبلیغ والا ګوت ازار کا چې حکومت په درو رزو کې ختم او خدای به دې امداد کړه ما به فتوا ورکړی و چې د خلاف جهاد لازم ده وای د دخل لیکن الحمدللہ انہی میں سے لوگ پیدا ہوئے چودھری شجاعت نے کہا تبلیغ والوں کے بدبی کرنے کیا جرم معاف ہوگا عمرہ کرو وہاں معافی مانگو پرویز الہی نے کہا تبلیغی جماعت پرامن ہے لا وارث نہیں ہے سارے مسلمان پاکستان دنیا کے حقیقت میں تبلیغی آتی ہے تکلیف اہل حق جماعت ہے کبھی کبھی آ جائیے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں اللہ اللہ یہ تو ضروری ہے بعضوں کو اس طرح اللہ پاک توفیق کے حسنات دے دیتا ہے حدیث شریف میں کبھی ایک آدمی بڑے مقام اس کو ملتا ہے عمل ہی نہیں کرتا بیمار کر دیتا ہے تو بیمار کے ساتھ زیادہ مہربانی ہوتی ہے یا کسی تکلیف میں ڈال لیتا ہے وہ مقام مرتبہ اس کو فوراً نصیب ہو جاتا ہے او نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا سو جب عقیق کٹا تب نگی ہوا